بجلی اور قدرتی دنیا میں جسمانی اثرات کیا ہیں؟ انسانی جسم پر لگنے والی وولٹیج ٹشو کے ذریعے برقی کرن کا سبب بنتی ہے، اور اگرچہ یہ تعلق غیر خطی ہے، وولٹیج زیادہ ہے، موجودہ زیادہ ہے، ادراک کی دہلیز سپلائی کی فریکوینسی اور موجودہ کی راہ کے ساتھ مختلف ہوتی ہے، لیکن میز فریکوینسی بجلی کے تقریباً ایم اے سی ون ایم اے ہوتی ہے، حالانکہ مائکرو چم سے کم ایک موجودہ کچھ شرائط کے تحت برقی اثر کے طور پر پتہ چلایا جا سکتا ہے۔ اس سے پٹھوں میں سنکچن، دل کی تپش اور ٹیشو جلنے کا سبب بنتا ہے، کسی مؤثر نشان کی عدم موجودگی کی وجہ سے کہ کنڈکٹر بجلی سے بجلی پیدا کرتا ہے، خاص طور پر خطرہ ہے۔ بجلی کے جھٹکے کی وجہ سے تکلیف شدید ہو سکتی ہے، اور بعض اوقات بجلی کو اذیت دینے کے طریقہ کار کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ بجلی کے جھٹکے سے ہونے والی موت کو الیکٹروکیوشن کہا جاتا ہے۔ ابھی بھی کچھ دائرہ اختیارات میں الیکٹروکیشن عدالتی عمل درآمد کا ذریعہ ہے، حالانکہ حالیہ دنیا میں اس کا استعمال غیر معمولی ہو گیا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ آپ کے لیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ خدا حافظ۔